بسم الله الرحمن الرحیم. ایک شخص رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، وہ کون سا گناہ ہے جس کی وجہ سے قبر میں زنجیروں میں جکڑا جائے گا؟ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، قرض دار اپنی قبر میں بھی زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے. تو وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ، اس سے بچنے کا کوئی عمل بتائیے. تو آپ نے ارشاد فرمایا، سوائے قرض کی ادائیگی کے یا قرض دار کی معافی کے علاوہ اور کوئی چیز اس زنجیر کو نہیں کھول سکتی.